بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اسوقت حضرة الشيخ بهاو الدين محمد بن محمد نقشبند رحمة الله عليه في قبر كسامنة موجودة انت ذكرها اس پتھر کی پلیٹ پر اختصار کے ساتھ کیا گیا ہے اور ان کے ساتھ جو صفات ذکر کیے گئے ہیں کہ محی السنة وماحی البدع وکاشف الحقائق اور مظہر الدقائق والحجة الحق على الخلق السيد محمد ابن السيد محمد ان کا جو نسب ہے وہ نبی پاک علیہ الصلاة والسلام سے ملتا ہے اپنے والد کی طرف سے وہ غالب الحسینی ہیں اور والدہ کی طرف سے صدیقی ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے ان کا نسب ملتا ہے اور قصر عارفہ نام سے جو جگہ تھی وہاں ان کی پیدائش ہوئی یہ ان کا مرکز تھا اور ظاہر ہے کہ اللہ تعالی نے ان کو ایسی قبولیت عطا فرمائی کہ ان کا سلسلہ جاری ہو گیا اور نقشبندی طریقہ تربیت و سلوک کو بڑی مقبولیت حاصل ہوئی صرف بر صغیر میں نہیں ترکی میں بھی اور ترکستان میں بھی ماوراء النہر میں بھی حضرت نقشبند رحمت اللہ علیہ کا سلسلہ چلا اور بے شمار اولیاء اللہ اس سلسلے کے نتیجے میں مختلف ادوار میں پیدا ہوتے رہے جنہوں نے تربیت و تسلیق کا بہت بڑے پیمانے پر کام کیا اور ظاہر ہے کہ جو سلسلہ ہمارا ہے حضرت مولانا عبدالقادر رائے پوری رحمت اللہ علیہ کا وہ نقشبندی بھی ہے اور چشتی بھی ہے اور قادری بھی ہے بہت سے طرق جمع ہو گئے ہیں لیکن خاص طور پر غلبہ حضرت بہاءالدین نقشبند رحمت اللہ علیہ کا رہا ہے اور اللہ تعالی نے ان کے ذریعے بے شمار انسانوں کے قلوب کو منور کیا ان کے ذہنوں کو مجلہ کیا اور ان کو اس راستے پر قائم کر دیا جو ذاکرین و شاغلین کا راستہ ہے اس کے گیٹ پر الا بذکر اللہ تطمئن القلوب لکھا ہوا ہے جب اندر داخل ہوتے ہیں تو الا بذکر اللہ تطمئن القلوب کیونکہ جو سب سے اہم بات ہے وہ درحقیقت ذکر کا پہلو ہے ذکر سے کس طرح دل کو روشن کیا جائے دماغ کو روشن کیا جائے اور باطن کو روشن کیا جائے یہ ان کے طریق کی جان ہے ظاہر ہے کہ تمام طرق تصوف میں اس کو سب سے زیادہ ملحوظ رکھا گیا ہے اور پھر طریقت و شریعت دونوں کی جامعیت ہونا ضروری ہے شریعت سے بال برابر بھی ادھر ادھر نہ ہوا جائے اور طریقت یعنی روح شریعت کو سمجھا جائے بہرحال یہ وہ مقام ہے کہ جس سے لوگوں کا بڑا ہی قلبی تعلق ہے اور ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے بے شمار انسانوں کی اصلاح فرمائی اور بھی یہ سلسلہ جاری و ساری ہے اس کا فیض قائم ہے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں اس مقام پر بھی کہ جب قبر پہ حاضری ہوتی ہے اور سلام کیا جاتا ہے تو روح واپس آتی ہے نبی پاک علیہ السلام نے بیان کیا تو اس طرح قبر پر حاضر ہونے کے موقع پر صاحب قبر کی روح سے ملاقات ہو جاتی ہے اس سے تعلق قائم ہو جاتا ہے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری جو خانقاہ حضرت سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ سے متعلق ہے لکھنؤ میں بھی لاہور میں بھی اور جہاں جہاں اللہ ان خانقاہوں کو اور ہماری جامعہ کو اور ہمارے مدرسے کو آباد فرمائے منور فرمائے اور جو خصوصیات و صفات حضرت بہاءالدین نقشبند رحمت اللہ علیہ کی تھیں اور جو صفات حضرت معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کی تھیں حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی تھیں اور دیگر مشائخ کی تھیں اللہ تعالیٰ ان کی صفات عطا فرمائے اور ہمارے ساتھ ہمارے عزیز حسن بھی موجود ہیں ان کی جو بھاگلپور میں خانقاہ ہے حضرت پیر تمڑیہ رحمت اللہ علیہ کی جو خانقاہ کراتی ہے حضرت سید احمد علی کی خانقاہ اللہ تعالیٰ اس کو بھی آباد فرمائے اور یہ آبادی تزکیہ باطن کے لیے ہو اور اسی طرح علوم شریعت کو حاصل کرنے کے لیے ہو اللہ تعالیٰ ہر اعتبار سے ہر شر و فتنے سے حفاظت فرمائے اور ہر خیر مقدم